اب آج بڑی تم نے مل لو آپ نے سمجھ لیا تو مکے والے قدم کو عظیم آنے ہم کتنا عظیم میں کہتا ہوں کتنے بڑے انقلاب کا اور تم میرا نہیں دنیا کے اندر ہو سکتا کہ اللہ دور میں اثر تھی مصیبت ہوں. یہ ہیں وہ لوگ کہ بڑے سے بڑا حادثہ بھی ان کے سامنے آ جاتا ہے پھر اس کی طرف وہ برابر دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کیا چاہتے ہو تم, اس سے ہم ڈر جائیں گے, ہمارے قدم دوسری طرف اٹھ جائیں گے, اس لیے تم ہمیں ڈراتے ہو نا کہ ہم یہ راستہ چھوڑ دیں گے, ہم اس منزل کو چھوڑ دیں گے, ہم اس قبلے کو اپنے چھوڑ دیں گے, کیا کہتے ہو تم, تمہیں پتا نہیں ہے ہم کون ہیں, کن مدد دو. ہم نے تو اپنے آپ کو وقت کیا ہوا اس کام کے لیے, آئے جتنا بڑا حادثہ آتا اور دیکھو ہمیں چلو ہو راجو چلو ہم اپنی منزل کی طرف رب کے دیکھو جو روکنے والا ہے آپ مانا لال کے رہے گا ساڈے سامنے ہوگا برابر یہ تھا وقت ہو گیا اور کچھ آج سینے میں میرے درد سزا ہوتا ہے, آگے ہمت بھی نظر آتی اور اس لیے بھی کہ آگے جو کچھ کہا گیا ہے اللہ اکبر جا نظر دینی بھول گیا اس طرح میں. اگلی آج جو ہے ان کے متعلق جو یہ کہتے ہیں ایسے مقام پہ اولا ایک آگے ہوں پلوا تم نے تو سب کے ہوتے جڑوں سے یہاں کچھ کیا ہے جاگے تو بات یہ ہوتے سرست کے تعدے تو دن کو سلام کہیں گے کہ تم سے درود و سلام بھیجتے ہو ایسا کہنے والے, لیکن یہ بات اگلے درس سے اٹھا رہا ہے. یہ کیا چیز ہے درود بھیجتے ہیں, کیا چیز ہے جسے درود کہا جاتا ہے, کیسے بھیجا جاتا ہے, آج یہ چیز کیا بن کے رہ گئی اگلے درس میں صحیح کرا رہا ہے. چیز رب بنا تقدم ملنا سننا تھا ہم سب سبھی علین آج ایک ہی آیت آئی لیکن اللہ کا شکر ہے بہترین طریقے سے آئی. 157 سے ہم اگلے درس میں شروع کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزیز عالمان, آج فروری 1969 کی 9 تاریخ ہے اور درس کا آغاز سورہ بقرہ کی آیت 157 سے ہوتا ہے. یہ 69 کے متعلق اشکری میں نے کیا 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 تو اس جنوری سے میں نے ان سے بھی کہنا شروع کی تھی. ایک دوست کی یاد دہانی کی آج اس کی اصلاح کرنی پڑی. آج معذرت خواہوں کے لاہور کی جو سزا میں ایک عمومی نعمت پھیل رہی ہے کیونکہ اس کا اثر مجھ سے بھی نظر آ رہا ہے, نظرے کی تاریخ ہے اس لیے آواز پر کچھ اس کا اثر نمایاں ہوگا, اس سے معذرت خواہوں. بات وہ چلی آ رہی تھی کہ تعلیم خدنا سے مقصود ہے نظام خداوندی کی تشکیل, قیام اور استحکام, اور یہ وہ نظام ہے کہ دنیا کی ہر قوت سے جس کا ٹکراؤ ہوگا اس نظام کی دائی قوم کے لیے ضروری ہوگا کہ وہ انتقادات کا مقابلہ کرے, اس میں بڑی بڑی مشکلات, دشواریوں, تکلیفوں اور مسائل کا سامنا ہوگا, لیکن ان کا انداز یہ ہوگا کہ جہاں کوئی مصیبت ان کے سامنے آئے تو ہی کوئی مقابلہ ہو. یہ خندہ پیشانی سے اسے برداشت کریں گے اور للکار کر کہہ دیں گے کہ ہو نہیں سکتا کہ ان مشکلات اور میانیات سے ہمارا قدم رک جائے یا کسی دوسری طرف پہنچ جائے,
ہم نے اپنے آپ کو اس مقصد کی کامیابی کے لیے وقف کر رکھا ہے اور ہمارا ہر قدم کسی منزل کی طرف اٹھے گا. انہیں لوگ چلے ہم اس کی طرف. اور یہاں پہنچ کر قرآن کریم نے کہا اُلائے کا علیہم صلوات من ربہم و رحمہ و اُلائے کا ہم المستدون. یہ وہ ہے کہ جن پر ان کی خدا کی طرف سے صلوات اور رحمتوں پر نزول ہوتا ہے, یہی ہے جن کے متعلق کہا جا سکتا ہے کہ صحیح راستے پر رام گر یہ جو آیا ہے علیہم صلوات, یہ آج کے درس کا خصوصی موضوع ہوگا. اور اس اعتبار سے یہ بڑا ایک اہم نقطہ ہے جس کی وضاحت سامنے آ جائے گی. صلوات علیہ سورہ احزاب کی آیت 56 میں 33/56 بڑی اہم آیات عزیزان امام کے سامنے آئیں گی, اس لیے ریفرنسز کو اچھی طرح سے دیکھیے, لکھ بھی لیجیے, مجھ سے پاس ہیں تو انہیں نکالیے. مشہور آیت ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما. یہ آپ دیکھیں گے اس میں صلی علیہ کا لفظ آیا ہے, وہی جو یہاں صلوات علیہ ہے. اس آیت کا ترجمہ ہمارے ہاں یہ کیا جاتا ہے کہ اللہ اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں نبی پر, اے جماعت مومنین تم بھی نبی پر درود بھیجو سلام بھیج. یہ ہے عام ترجمہ جو کیا جاتا ہے. درود کا لفظ اتنا عام ہے ہمارے ہاں اس کے متعلق کچھ کہنے کی ضرورت نہیں, اور اس کے متعلق اتنا کچھ کہنے کی ضرورت ہے کہ شاید وہ ایک درس میں ہی بات ختم نہ ہو. درود کا لفظ نماز کے لفظ کی طرح عربی زبان کا لفظ نہیں ہے, یہ اہل ایران کی قدیم پہلی زبان میں دونوں الفاظ تھے, اور مجوسیوں کے ہاں رائے سے آج بھی وہ اپنے جو طرف کے شہر سے نماز کرتے ہیں اور اس میں کچھ دعائیں سے مانگتے ہیں اسے درود کہتے ہیں. میں نے کہا ہے کہ الفاظ کے اعتبار سے یہ لفظ بلکہ یہ دونوں الفاظ عربی زبان کے نہیں ہیں, پہلی زبان کے ہیں. لہذا پہلی بات تو یہی ہوئی کہ ہم نے عربی زبان کے صلی علیہ کو پہلوی زبان کے درود سے بدلا, اور آج یہ لفظ ہمارے ہاں اتنا عام ہے کہ شاید ہی سے لگنا ایسا گزرتا ہوگا کہ درود شریف کے متعلق ہمارے سامنے کوئی آواز نہ پڑتی ہو. درود شریف کی برکات, اس کے فضائل, اس کے محاسن, اس سے جو نیکیاں ملتی ہیں, اس سے جو ثواب حاصل ہوتا ہے, اس کا چرچا ایک ایک میدان پر ہے. سزا ہماری گونج اٹھتی ہے ان چیزوں سے. غور طلب چیز ہے کہ یہ بات کیا ہے. عزیز آنند, بعض مقامات ذرا نازک سے آ جاتے ہیں, یہ بھی مقامات سے ایک مقام ہے کہ ہمارے دل کی گہرائیوں میں چاہتے شعور کے اندر دل شریف کی عظمت اور رسمت اور عزت اور اس کی افضلیت جاگزی ہے. میرا خیال ہے کہ شاید ہی اس سے پہلے آپ آزاد نے کبھی اس پر غور کیا ہو,
کہ یہ بات کیا ہے. مجھے قرآن کے طالب علم ہونے کی حیثیت سے آج تو قرآن کریم کے محصولات کو سمجھنے کے لیے ایک سامعین کی حیثیت سے ہمارا فریضہ یہ ہے کہ ہم قرآن کریم سے دیکھیں کہ یہ بات کیا ہے. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی. میں نے کہا کہ ترجمہ کیا جاتا ہے اللہ اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں نبی پر یا یہ الذین آمنوا صلوا علیہ. اس کے بعد یہ حکم دیا جا رہا ہے مومنوں سے کہ صلوا علیہ ترجمہ کیا جاتا ہے تم بھی درود بھیجو. اب اس کے بعد ہم اس حکم کی تعلیم کس طرح سے کرتے ہیں. عام طور پر بھی اور ہر نماز کے آخر میں تشہد کے بعد ہم درود پڑھتے ہیں. یہ درود کیا ہوتا ہے؟ اللہم صل علی محمد. اے اللہ تو درود بھیج محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم. معلوم نہیں کہ آپ کی نگاہ کا روح اس طرف گیا ہے یا نہیں. جو بات میں نے کہی حکم ہوتا ہے یا الذین آمنوا صلوا علیہ. اس سے پہلے کہا گیا ہے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی. اللہ اور اس کے فرشتے ترجمہ نہیں کر رہے ہیں درود بھیجتے ہیں رسول پر. اے مومنوں تم بھی درود بھیجو. اور ہم کہتے ہیں اللہم صلی علی محمد. اے اللہ تو درود بھیج محمد پر. سمجھ جی سے عزیزان مان. اللہ کہتا ہے کہ میں اور میرے فرشتے درود بھیجتے ہیں. اے تمہارے مومنوں تم بھی درود بھیجو. ہم کہتے ہیں اللہم صلی علی محمد. اے اللہ درود بھیج محمد پر. وہ کہتا ہے میں میرے فرشتے درود بھیج رہے ہیں تم بھی بھیجو. ہم کہتے ہیں اللہ درود بھیج. کہتا ہے میں کہہ رہا ہوں کہ بھیج رہا ہوں میں اور میرے فرشتے. تمہیں کچھ کہا گیا ہے یہ. ہم کہتے ہیں اللہ میں چل رہے ہیں اللہ درود بھیج. پھر اس کے بعد ہم سوا سوا لاکھ مرتبہ یہ کہتے ہیں. تسبیحوں کو تسبیحوں کی پوری کرتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ اے اللہ مرین دیو. یہ بات شروع کرتا ہے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی. یہ حقیقت ہے کہ اللہ اور اس کے فرشتے مرین بھیجتے ہیں. ہم سے کہا گیا تم بھی کچھ یہ کرو. ہم کہتے ہیں اللہ نہ چلے اللہ محمد یا اللہ بھیج رہے. غیر قلم ہے برادران نے یہ چیز کہ ہم یہ کرتے کیا ہیں. یہ خود کہہ رہا ہے کہ میں اور میرے فرشتے یہ کچھ کرتے ہیں تم بھی کچھ کرو. ہم کہتے ہیں اللہ نہ چلے اللہ محمد. پہلے مقام پہ آپ نے دیکھا ہوں جانے میں کہ جب کوئی چیز اس طرح کی جائے کہ اس پہ غور کرنا کیا جائے تو غور کرنے کے بعد کس طرح سے پھٹکتے ہو جاتا ہے آدمی. تو یہ بات کیا ہوئی؟ یہی ہے وہ درود شریف جس کی عظمت اور جس کی افضلیت کتنی ہمیں بتائی جاتی. اس سے اگلی چیز آ لیجیے. ہمیں تو اتنا پتا ہے نا کہ یہ ہے قرآن کریم میں آیا ان اللہ ہے ملائکتہ یصلون علی النبی. یہی صورت اور چند آیات چند 33/45 36 میں کہا گیا تھا کہ اللہ اور فرشتے یہ کرتے ہیں. میں کرنے میں یہ بھی کیے جا رہا ہوں درود بھیجتے ہیں نبی پر. اے جماعت مومنین تم بھی یہ کرو. ہمیں اتنا معلوم ہے کہ خدا اور فرشتے
درود بھیجتے ہیں نبی پر. قرآن میں ہے اللہ یہ سبھی الگ تم یا ملاح کرتے تھے خدا اور پیشتے اس کے فرشتے ایجماتے مومن تم پر بھی درود بھیجتے. یعنی یہ صرف نبی ابو صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی تبدیل نہیں ہے, یہاں تو گرو کے بات کر رہے ہیں ان کے بھی تبدیل ہے. اللہ جی یہ سبھی الگ تم یا ملاح کرتے ہوں اللہ اور اس کے فرشتے تم پر بھی درود بھیجتے ہیں. وہی ترجمہ ہے لیکن یہاں ایک اضافہ ہے اور وہ اضافہ نہیں بلکہ اس میں تشریح کر دوں تو یہ بات کیا ہے اللہ اور اس کے فرشتے کیا کرتے ہیں. عزیزہ میں ہم اگر درود بھیجتے ہیں اور اس کا مفہوم وہی ہے جو ہم کرتے ہیں اور درود بھیجتے ہیں اس کے تو میں نے ہوئے کہ وہ بھی تصویر لے کے بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ کچھ جو الفاظ ہم دوڑاتے ہیں اللہ صلی اللہ علیہ محمد اور وہی کچھ وہ کرتے رہتے ہوں گے. بات نہیں رکھتی ہوں اس نے بتایا کہ یہ چیز جو کرتے ہیں اب میں بتاؤں گا کہ وہ کیا بات ہے. اب درود کا لفظ ان سے نکال دیجیے گا, اب قرآن کے الفاظ لائیے گا اور قرآن کے الفاظ کا مفہوم عربی زبان کے روح سے خود قرآن کریم سے متعین کیجیے گا, بات صاف ہو جائے گی. لیکن پہلے اس نے یہ بتایا کہ جو کچھ خدا اور اس کے فرشتے کرتے ہیں اس کا نتیجہ کیوں ہوتا ہے, وہ کیوں بھی کچھ کرتے ہیں. جو کچھ کرتے ہیں میں بار بھی عرض کروں گا تو یہ ہے کیا بات, لیکن جو کچھ کرتے ہیں اس کے متعلق یہی کہہ رہی ہے کہ وہ کیوں کرتے ہیں, تو مقصد اس سے کیا ہے. جو کچھ وہ کرتے ہیں وہ خوب ملا جلنا تو انہیں تاکہ تمہیں تاریخی اس کو روشنی کی طرف لے جائے. یہ کوئی ایسی بات ہے کہ خدا اور اس کے ملائکہ یہ کرتے ہیں مومنین کے ساتھ تاکہ جماعت مومنین کو تاریکیوں سے روشنی کی طرف لے جائے. بڑی جامع اصطلاح ہے قرآن کی, تاریکیوں سے روشنی کی طرف لے جانا. اور سب سے بڑی نعمت کبرا ہے صاحب کہ کوئی شخص یا کوئی جماعت کوئی قوم زندگی کی تاریکیوں سے نکل کر روشنی کی وادیوں میں جاتا ہے. قرآن کریم نے تاریکی کو جہاں کہا ہے تاریکیوں کہا ہے, جمع کا سیدھا ہے بولے بات کا, روشنی جہاں بھی کہا ہے باہر کے سیزے میں کہی ہے علم نور. غلط اعتقادات تباہم پرستی ہیں, غلط متعدادات نظریات اور سوالات, غلط اور باطل نظام, یہ سب تاریخی ہیں اور متعدد قسم کی ہو سکتی ہیں, مختلف قسم کی تاریخیاں ہو سکتی ہیں. جیسے کہ میں کہا کرتا ہوں کہ غلط جواب سنتلت ہو سکتے ہیں تو ہی جواب ایک ہی ہوتا ہے. اس لیے جب نہیں کہا ہے تو اس کو ایک ہی کہا ہے روشنی, اور روشنی کا تو خاصا یہ ہے تاریخیاں کتنی گھٹا تو کیوں نہ ہو, ایک دن سدائی کی ذرا سی روشنی وہ تاریخیوں کو ختم کر دیتی. باہر کہا یہ ہے وہ تھا کہ سدار جس کے فرشتے کچھ کرتے ہیں تاکہ تمہیں تاریخیوں سے نور کی طرف لے جائے. وہ تاریخیوں سے نور کی طرف لے جانا پھر ہم قرآن سے پوچھتے ہیں کہ یہ کیا چیز چودہ بتا ایک فورٹین اوور ون اب اسلام را کتاب انزلناہ الیک اے رسول یہ کتاب ہم نے تیری طرف نازل کی, لیکن تخرج الناس من الظلمات الى النور
تاکہ تم اس کتاب کے ذریعے نئے انسانی کے ظلمات سے نور کی طرف لے جائے. یہ معلوم یہاں ہوا کہ خود قرآن کریم کا جو موجود ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ تمہیں تاریکیوں سے روشنی کی طرف لے جائے. بات اب بھی ایبسٹریکٹ رہی, کنکریٹ میں سامنے آئی, ٹھوس بات ابھی سامنے نہیں آئی, بات نظری حیثیت سے آئی. ابھی چار آئے تھے آگے, چودہ بتا پانچ بنا کر ارسلنا موسا بے آیا جاتے میں ہم نے موسا کو بھی اپنے قوانین دے کر بھیجا. ان آخری کاموں کا میرا ظلمات علم سے کہا کہ تم اپنی کام کو ظلمات سے نور کی طرف لے جا. دیکھتے ہیں کس طرح سے بات واقعاتی سچی ہوتی چلی جا رہی ہے. پہلے ایک اصول دیا ہے, ایک ایبسٹریکٹ ٹیسٹ دیا ہے, تاریخ کی شہادت پیش کی ہے. وہ تو سادن کے صاحب ضرب ترین علی قرآن اور فرعون اور اس کے لشکروں کے ساتھ ہوئے, فرعون حامان اور قارون کے ساتھ مویشیت سرمایہ داری اور نقدی پیشوائیت کے خلاف جو ٹکراؤ ہوا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو ان ساری تاریکیوں سے نکال کے جڑے جائے گا کہ رہنمائی میں زیادہ سیما کی وادیوں کے اندر لے جائے. اور یہی قرآن نے کہا وزر ایام اللہ, رسول یہ ایام اللہ کہا ہے, اللہ کے یوم دن, ہر دن خدا ہی کا دن ہوتا ہے. لیکن قرآن میں ہم نے دیکھا یہ ہے کہ جہاں حق اور باطل کا ٹکراؤ ہوتا ہے اسے خدا نے ایام اللہ کہہ کے پکارا ہے. ہمارے دن, ہماری تاریخ, ان کے سامنے یہ ہمارے دن اور ہماری تاریخ پیش کر تم نسیبانے پر آ گیا تم نسند سباری شہر, اور اس لیے پیش کر کے ہر وہ قوم کہ جو استقامت سے جم کر کھڑی رہے اپنے نسب لانے حیات پر اور اس کی محنتیں بھرپور نتائج پیدا کرے, انہیں معلوم ہو کہ وہ چیز کیسے ہوا کرتی ہے. راجستھان امیسا جو قوم ہند تری نعمت اللہ ہے آلو تم, موسا نے اپنی قوم سے کہا خدا کی نعمتوں کو یاد کرو, ان انجات من آل فرعون, جب اس نے تمہیں نجات دی قوم فرعون سے. تو معلوم ہوا کہ قوم فرعون کے پنجے میں جو قوم محکومیت کے اندر گرفتار تھی یہ ظلمات تھی, اس سے نجات دلانا پہلا مرحلہ اللہ تھا. اور پھر سینا کی وادیوں میں وہاں حکومت خداوندی کا قیام یہ نور تھا, اور یہ ہے وہ ایام اللہ جن کی یہاں یاد دہانی کرائی گئی, اور یہ ہے وہ چیز جس کے لیے کہا کہ ہم نے اس قرآن کو نازل کیا ہے تاکہ تو رسول اس کے ذریعے سے اس قوم کو تاریکیوں سے نکال کر روشنی کی طرف لے جائے. اب پھر آ جائیے وہی 33 اور 43 کے اوپر, اللہ یہ سبھی اگر تم میں بنائے کرتے ہو لیکن خرید کو میں نے جڑے گا تو علم لوں خدا اور اس کے ملائے کا کچھ کرتے ہیں. ذرا اگر چند کے معنی متعین ہو جائیں گے, ابھی یہی سمجھو کہ وہ کچھ کرتے ہیں تاکہ اے جماعت مومنین تمہیں دنیا میں سے ہر قسم کی محتاجی اور محتاجی سے نکال کر حقیقی آزادی سے سرفراز کروا دیں. یہ حضرات سے نور کی طرف کسی قوم کا چلے جانا, ذہنی تاریخیوں, نظریات, تخیلات, اعتقادات, تصورات کی, عملی تاریخیوں,
باہوتی قوتوں کی ناکامی, انسانوں کی متادی, اور ان سب سے نکال کر روشنی کی طرف لے جانا, دل اور دماغ میں صحیح تصورات و نظریات زندگی کے قائم کر دینا, اور عملی طور پر یہ کیفیت کے خدا کے قوانین کے سامنے کس معیار کے سامنے جھکنے کے پابند نہ رہنے دینا. جماعت المؤمنین, خدا اور اس کے فرشتے کچھ کرتے ہیں, اس کے ملائکے کچھ کرتے ہیں تاکہ تمہیں یہ کیفیت نصیب ہو جائے. عزیزان ایمان, یہیں سے دیکھا ہم نے خدا اور فرشتوں کے تصدیق ضروری تھا, جہاں کوئی ذکر نہیں ہو سکتا, یہ تو کچھ کرنے کی بات ہے. اور اس کے ساتھ ہی جب ہم نے دیکھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق بھی یہی کہا گیا تھا کہ ان اللہ علیہ بنائے سکتے ہو مسلمان عالم نبی, اللہ اور اس کے فرشتے یہ کچھ کرتے ہیں, اور حکم دیا گیا جماعت المؤمنین سے کہ یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ, اے جماعت المؤمنین تم بھی یہ کچھ کرو. تو کچھ کرنے کی بات ہے یہاں, یہ کچھ کرو تاکہ تم ظلمات سے نور کی طرف نکل جاؤ, تاکہ تم ان معصومیتوں اور محتاجیوں, باطل کے اعتقاد اور نظریات اور آئیڈیالوجی سے نکل کر صحیح روشنی کی طرف آ جاؤ. خدا اور اس کے فرشتے کچھ کرتے ہیں, نماز مومنین تم بھی وہی کچھ کرو تاکہ یہ کیفیت پیدا ہو جائے تمہاری. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اس جماعت مومنین نے جن کو یہ حکم دیا گیا تھا, یہ کچھ کیسے کیا تھا؟ قرآن کریم کے صفحات اس پہ شاہد ہیں, تاریخ کے اوراق اس پر گواہ ہیں. مسلسل جد و جہد, تے ہم جہاد کی زندگی, چھوٹے بڑے اگر یہ مارکوں کے بڑے بڑے مارکوں کے علاوہ چھوٹی چھوٹی مہمات کو بھی گنائیں تو کم از کم 82 لڑائیاں آ جاتی ہیں مدنی زندگی کے 5-7 سال کے اندر. اور ٹکراؤ جب لیا گیا ہے تو کیسے اور کسوں سے بھی ٹکراؤ لیا گیا ہے تاکہ ظلمات کو نور کی طرف لیا جاتا ہے. مسلسل جہاد کی ایک زندگی تھی, اور یہ وہ تھی جہاد کی زندگی جس کو قرآن کریم نے بتایا کہ ملائکہ کی مدد, خدا ملائکہ کی مدد سے کیا کیا کرتا ہے. 8:12 عید یوں ہی ربو کا ایمان ملائے کہتے انی معکم, جب خدا نے ملائکہ کو حکم دیا تو میں تمہارے ساتھ ہوں, حکم دیا کہ تم یہ کرو, کہا کہ میں بھی تمہارے ساتھ ہوں یہ کچھ کرنے کے لیے. کیا کرو؟ فصدق الذین آمنوا, یہ جو میدان جنگ میں جماعت مومنین آگے کھڑی ہو گئی ہے, ان میں استقامت پیدا کرو, یہ جان کے کھڑے ہو جائے, تسلیم پیدا کرو, ان کے ملائکہ کو حکم دیا جاتا ہے اور خدا کہتا ہے میں بھی تمہارے ساتھ یہ کچھ کروں گا, تم بھی یہ کچھ کرو. تصدق الذین آمنوا, یہ جو مجاہدین میدان جنگ میں نکل رہے ہیں ان کے تان میں استقامت ان کے قدموں کے اندر پیدا کر, یہ تو میں دوسرے مقام پہ کبھی عرض کروں گا کہ یہ ملائکہ یوں کیا کیا کرتے ہیں جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے. میں اس وقت پھر بھی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو کچھ کہا گیا ہے کہ اللہ اور اس کے فرشتے یہ کرتے ہیں, وہ کیا بات تھی وہ کرتے تھے؟ میدان جنگ میں جماعت المؤمنین مقابلے کے لیے نکلی ہوئی ہے, کہا یہ جاتا ہے کہ ایسے کچھ کرو کہ ان کے پاؤں میں استقامت آئے. فَأُلْقِي فِي قُلُوبِ الَّذِينَ كَفَرُوا الرُّعْبَ,
تم دیکھو گے کہ اس کے بعد جو مخالف میں بڑھاتے آئیں گے ان کے دلوں کے اندر میں روز ان کا پیدا کر دوں گا, ڈر پیدا ہو جائے گا اس قوم کے مقابل کا, اگر تو تعداد کے اعتبار سے جو بہت کم ہے, سامان ہر دو ضرب کی بھی بڑی کمی ہے, لیکن تقویت پیدا کرو ان کے قلوب میں, استقامت پیدا کرو ان کے پیروں میں, میدان جنگ میں جس جماعت کو یہ چیز حاصل ہو جاتی ہے یقیناً اس کا روز جاری ہو جاتا ہے مخالفین کے اندر, خالی تعداد کے اعتبار سے کتنے ہی زیادہ اور سامان ہر بے لرب کے اعتبار سے بھی کتنے ہی ان سے آگے کیوں نہ ہو, کہا کہ ان کے دنوں کے اندر ان کا روز پیدا ہو جائے گا. یہ وہ چیز ہے جسے ملائکہ کا ضرور کر لانا بھی لفظ آ رہا ہوں, خدا اور اس کے فرشتے میدان جنگ میں مومنین نکلے ہوئے ہیں اور وہاں یہ چیز پیدا ہو رہی ہے. دوسری جگہ آپ کو معلوم ہے قرآن کریم نے یہ کہا, میں حوالہ ابھی خان میں آتا تو عرض کروں گا, ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة, تو وہ لوگ جو اعلان کرتے ہیں اپنے اس یقین کہ ہمارا رب اللہ ہے اور پھر اس پر جم کر کھڑے ہو جاتے ہیں, ان پر ملائکہ کا نزول ہوتا ہے, نزول ملائکہ ہوتا ہے ان لوگوں کے اوپر کہ جو ایک محکم یقین کے ساتھ انتظاماً اس قسم کے جہاد کی زندگی بسر کرتے ہیں, ان پر ملائکہ کا نزول ہوتا ہے. قرآن نے بتایا اب اس مقام پہ ہمارے سامنے یہ لفظ آ گیا صلی اللہ, عربی زبان کی روح سے اس کے صلی کے بعد جب یہ علا آتا ہے تو اس کے معنی ہوتے ہیں پروان چڑھانا, نشو نما دینا, کامیاب بنانا, حوصلہ افزائی کرنا, تعظیم کرنا, اپریسیشن کرنا, تحسین کرنا, شاباش دینا, کامیاب بنانا. میں سمجھتا ہوں کہ لفظ کا صحیح معنی سامنے اگر آ جائے تو کتنی مشکلات حل ہو جاتی ہیں. یہ حق کی آئیڈیالوجی کا مبنی ایک نظام ہے جس کی تشکیل و قیام و استحکام کے لیے یہ جماعت میدان میں آئی ہے. قوانین خداوندی کی مطابقت میں یہ سب کچھ قدم اٹھا رہی ہے, لہٰذا صحیح قانون کی اطاعت سے اطاعت سے جو فوائد حاصل ہوتے ہیں وہ سب ان کو حاصل ہوں گے, اور اس کے ساتھ یہ کائناتی قوتیں بھی ان کے ہم رکاب ہوں گی, نفسیاتی قوتیں ان کے قلوب کے اندر اس تبدیلی پیدا کریں گی, خدا کی کائناتی قوتیں ان کے ساتھ ہوں گی. وہ اس کے قانون کے مطابق قدم اٹھا رہے ہیں, لہٰذا اس قانون کی ساری تقویتیں, برکتیں اور قوتیں ان کے ساتھ ہوں گی, اور اس طرح سے ان کا یہ مشن پروان چڑھے گا. یہ لفظ آ گیا ہمارے سامنے صلی اللہ علیہ, کامیاب ہوگا, ان کی مشن نوا ہوگی, اور جب یہ کچھ بڑھ جائیں گے آگے چلیں گے خدا اور اس کے فرشتے تحقیم آفرین کے پھول بڑھ پائیں گے ان کے. یہ عام زبان کے اعتبار سے پوچھی جا رہی اپروبیشن, اپریسیشن, حوصلہ افزائی کرنا. وہی چیز جو میں کہہ رہا تھا کسی دفعہ کہ جب وہ مسائل مشکلات کا ہزار سامنے آتا ہے مردانہ وار آگے بڑھتے ہیں اور وہ کہہ دیتے ہیں کہ تمہاری اس قسم کی تخویف اور ترغیب سے جو جنونے اس کے انداز اٹھ جائیں گے کیا, ہمارا قدم آگے بڑھے گا. اور یہ کچھ کرنے والے جو ہیں ان کے متعلق یہ کہا گیا تھا تو اللہ کے جو فرشتے کرنے ہیں کیا جانے ہیں, تھی
آخری میں تو ادا کمال کر مسالے ہے یہ جناب خوش رکھے تو ہم اس کے بعد یہ ہے جس کو عربی زبان میں یہ کہا جاتا ہے اور یہ چیز جس کے ساتھ ہوتی ہے جسے آپ کہتے ہیں نا محرم سے تو یہ کیا ہوتی ہے آپ ان کی تعریف کرتے ہیں آپ ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں اور اگلا قدم بھی اٹھاتے ہیں تو ان کی کامیابی کے لیے ان کے اس مشن کے پروان چلانے کے لیے یہ لفظی ترجمہ ہے سر میں آدھا اس کی نشو نماز کر لیے جو کچھ بھی آپ کر سکتے ہیں پھر اس کے بعد آپ کرتے ہیں پہلا قدم تو یہ ہے نا کہ کسی کے کسی فیصلے اور اقدام کو آپ اپروو کریں پسند کریں پھر اس کے بعد تحصیل آخری کریں شاباش بھی جس کے حوصلہ افزائی ہوگی اس کے بعد یہ کہ عمل ان کا ساتھ دیں گے اس سے وہ کروان چلے گا کامیابیاں ان کو حاصل ہوگی یہ تھے اس وقت کے نام سنڈے والا خدا جو کچھ کرتا ہے اس کے متعلق تو میں نے عرض کیا کہ وہ ایک ایبسٹریکٹ چیز ہے بعد میں عرض کروں گا یہ جو کہا گیا ہے کہ یا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما اس کا ایک طریقہ بتایا ہے قرآن اور وہ طریقہ اسی آیت کے اندر ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی پھر دہراتا ہوں میں یہ تھوڑی سستی سست اللہ اور اس کے ملائکہ سامان مشر و نظام ہم پہنچاتے ہیں تقویت کے سامان جو ہم پہنچاتے ہیں اس کو کامیاب بنانے کے انتظامات کرتے ہیں یائی الذین آمنوا صلوا علیہ اے جماعت مومنین تم بھی ایسا کچھ کرو کہ تمہاری ہی چیزوں کے بازو سے اس میں درمان کرنا ہے اس میں کامیابی حاصل کرنی ہے پہلی چیز تو یہ کہ اس کے ساتھ ہم اہم ہو جائیں جو یہ قدم اٹھاتا ہے اس میں کہو کہ کتنا اہم قدم ہے پھر اس کا ساتھ دو اور اگلے لفظ برادران عزیز جنہوں نے بات بتا دی کہ تم کرو کیا تسلیم ہمارے ہاں تو یہ ہے نا درود و سلام بھیجو سلے میں تسلیم سلے ہوا کہ میں نے درود بھیجو سلے میں تسلیما کے میں نے کر دیے سلام بھیجو وہ سلے میں تسلیم اس کی عطاعت کرو قانون عطاعت جو اپنے بات کرنے کا حق ہے جو ہے جسے درود کہا جاتا ہے ایسے وہاں کے میں نے یہ حق کی آواز دے کے کھڑا ہوا ہے اس لیے خدا اور اس کے ملائکہ بھی تعلیمی سے حاصل ہے کہ مٹھو اور اس کا سامنے اس مشن کو کامیاب بنانے کے لیے پوری جدوجہد کرو اور اس کا طریقہ بھی ہے کہ یہ جو تمہارا امیر ہے یہ جو تمہارا سربراہ ہے یہ جو تمہارا حد ہے سننے میں تو سن رہا ہے اطاعت کری اس کی پوری پوری اطاعت کر اطاعت کیا ہے یہی اطاعت سمجھ میں تسلیم ہمارے اور کیا برابر ابھی آپ کو معلوم ہے نا کہ اس کا ترجمہ تو آپ فراہم کیا جاتا ہے درود فراہم تو ہمارے ہاں موجود ہے اور ہم اس میں بات کریں گے اگر درود کے لیے اللہ نہ چلنے والا محمد کہتے ہیں تو فراہم کی جگہ یا نبی فراہم والے وہ درود ہوا یہ قرآن ہوا قرآن کی روح سے یہ درود ہوا سنڈے اللہ کے لیے ہوئے اس کا ساتھ دو اسے کامیاب بنانے میں پوری پوری کوشش کرو اس نظام کی تعمیر کرو حوصلہ افزائی کرو اس کے سامنے دینے والوں کو اور عملاً کیا کرو سنڈے ہوں تسلیم ہے اپنے اس امیر کی پوری پوری عطایت کرو دیسی حضور اللہ کے الفاظ دوسرے مقام پہ کہاں آئے چار بتا پیس 4/65
بنایا نہ رب جیسا خدا خود اپنے جیسے کہتے ہیں نا قسم کھا کے وہ کہتے ہیں خدا خود اس حقیقت کا شاہد ہے کس حقیقت کا بڑی عظیم شہادت ہے مجھے پیش کی جا رہی ہے خود خدا کی شہادت اور جس بات کے سچے ہونے کی شہادت خدا دے دے اس سے بڑی شہادت اور کون سی ہو سکتی ہے خدا خود اس حقیقت کا شاہد ہے تو لازم مانا کتنے کیوں نہ دعویٰ کرو گے ایمان کا کبھی یہ ایمان والے نہیں ہو سکتے حتیٰ جو ہفتے منہ کا پی نہ شجرا بہنا ہوں باغتوں سے اپنے تمام خلافی معاملات میں تمہیں اپنا قاضی یا فیصلہ دینے والا یا حکم تصور نہ کریں یہ رسول کو حکم یا فیصلہ کرنے والا تسلیم کرنا یہ کیا چیز ہے یہی چیز جو دوسری دفعہ دوسری جگہ سورا نائدہ میں کہا گیا تھا چاہیے یا پاتی کے سورا مندر یا حکم بنا ہم بدلنا ہے چاہے نہ ہم ان کا ضرور جو لوگ کتاب خداوندی کے علاوہ کسی اور طرح سے بھی اپنے معاملات کے فیصلے کراتے ہیں یہی لوگ ان کو کافی کہا جاتا ہے یہی جو چین ہے رسول کی طرف آنے سے کہ فیصلے آپ خود نہیں لے جاتے اس میں اسلام انفرادی چیز نہیں ہے کہ میں اپنے طور پہ فیصلے لے لوں آپ اپنے طور پہ فیصلہ لیں تو ایک نظام کی تشکیل ہے اس نظام کے اندر جو آپ نے اپنا امیر میں سربراہ سنا ہے اور اس کا پہلا سربراہ یا امیر خدا کی طرف سے خدا کا رسول تھا اپنے اختلافی معاملات کو اس کی طرف لے جائے تاکہ وہ قرآن کریم کے مطابق اس میں فیصلہ دے دے اور کہا کہ پورا رب اس پر شاہد ہے کہ کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا کہا تھا نا ہمارے کا امن کافر ہے تو کافر ہے یہاں کہا کہ مومن نہیں ہو سکتے کاغذ سے کہ اپنے اختلافی معاملات میں کس سے فیصلہ نہ کہیں اور اس کے بعد سننا لا جگہ بھی سی انفسی حرجن ملنا کا جائے گا جو فیصلہ اس کے مطابق ملے ظاہر طور پر اس کی قانون کرنے کو ایک طرف رہا دل میں بھی اس کے خلاف گرانی محسوس نہ کریں ایمان یہ ہے اس لیے کہ ایمان تو نام تھا پوری پوری قلب اور مزاج کی رضامندی سے قرآن سے اپنا حکم مان لینا جب ہم نے دل کی رضامندی سے یہ مان لیا کہ قرآن کریم ہمارا فیصلہ کرنے والا ہے تو جو فیصلہ قرآن کے مطابق ہے مومن کے دل میں اس کے خلاف تبدیلی کبھی پیدا نہیں ہو سکتی اور اس کے آگے ہے وہ لفظ جب سب میں نہیں تسلیم نہ یہ ہے عطاعت کرانا جسے ہم کہتے ہیں اور تسلیم ہم کرنا جیسا کہ حق ہے ہم کرنے کا یہ ہوتا ہے عربی کا یہ فائدہ جہاں کہا جاتا ہے سب میں نہیں تسلیم اور یہی وہ الفاظ جہاں ہے تو لائی اللہ آ بولو سلو الگ ہو بس سلو میں تسلیم ہے جماعت مومنین تم بھی اس کے کاز کی اس مشن کی تعریف کرو حوصلہ افزائی کرو عمل ساتھ دو اسے پروان بناؤ اسے کامیاب بناؤ اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ پوری پوری اطاعت کرو اس کی جیسا کہ اطاعت کرنے کا حق ہے اس جماعت مومنین کو دیگر مقامات میں بھی یہ کہا گیا کہ ایمان کے معنی کیا ہیں رسول پر ایمان کے معنی کیا ہیں فیملی اور مان کچھ کچھ ہے سات بٹا ایک سو ستاون آج کے آخری حصہ جو ہے وہ نکل گئی اللہ جی نے آمنی نہیں یہ وہ لوگ ہیں جو اس کے ایمان لانے والے ہیں ان کی کیفیت کیا ہے وہ اجوری ہو وہ نسری ہو وہ اس رسول کی تائید کرتے ہیں
اس کا ساتھ دیتے ہیں، میں نفری ہوں اور اس کی مدد کرتے ہیں. اس مشن کی کامیابی میں اس کی تعریف کرتے ہیں، تعظیم کرتے ہیں، اس کی مدد کرتے ہیں. اور بات پھر واضح کر دی کہ یہ تعظیم کیوں ہے، یہ کیا اتنے ہی ہیں جو حضور تو اس میں گرانے کام میں کرو تو ہم انگوٹھوں کو کیوں نہیں؟ کہا نہیں، یہاں تمہیں بتائیں کہ یہ توقیر اور یہ نصرت دینا، مدد دینا ہے کیا؟ بس تباہم منڈل میں بھی ان ضلع نہ اس کے ساتھ جو ہم نے جو روشن کتاب نازل کی ہے اس کا ابتدا کرتے ہیں، اس کے ابتدا سے در حقیقت رسول کی مدد ہوتی ہے. دوسری جگہ بھی مومنین کے مطابق جو کہا ہے 48/9 48/9 میں وطلبی ہو وطلبی ہو اس رسول کی تم تعظیم کرو، تقویت کا سامان بہن پہ کرو. جماعت مومنین اس رسول کے لیے دست بازی بن گئی، ادھر سے خدا کے قوانین کی جتنی قوتیں ہیں وہ اس کے ساتھ طریق ہے، رسول خود بنب سے رفیق اس کے ساتھ شریف ہے، اس کی جماعت اس رسول کی تائید اور نصرت میں اس کے ساتھ شریف ہے تاکہ یہ مشن کامیاب ہو جائے. پروان کر عزیز علمان، آپ نے یہ دیکھ لیا کہ یہ فرد اعلیٰ کے معنی کیا؟ اب آئیے قرآن کا یہ جو ارشاد سجائی الزین عالم سلیہ نہ ہو نسل میں تسلیم ہے. اے جماعت مومنین اس رسول کا ساتھ دو، جو کچھ کر رہا ہے اس کی تائید کرو، اس کے لیے تقویت کا سامان بہن پہنچا ہوں، اس کے مشن کی کامیابی کے لیے سب کچھ کرو. اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ تم اس کتاب کے مطابق، اس رسول کی مطابق سے کتاب خداوندی کی پوری پوری اطاعت کرو. اور ظاہر ہے کہ یہ نظام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات تک تو معدود نہیں تھا، پرانے کریم میں تو خود یہ بات بتا دی تھی کہ نما محمد اللہ رسول قد خلق من قبل الرسل حسن ماتا کو تو من قلب تم اعلیٰ آتا بسی. رسول یہ محمد تو موت بنی ہوئی کہ یہ خدا کا پیغام پہنچانے والا ہے، اس سے پیشتر بھی اس قسم کے شران بران آئے، اپنے وقت میں یہاں سے تشریف لے جائے. کیا کل کو اگر یہ بھی مر جائے یا قتل کر دیا جائے تو پھر تم کہو گے کہ یہ نظام تو اس کی ذات سے وابستہ تھا، وہی نہیں رہا، نظام ختم ہوا، جو میں کہیں سے رکھ دینا. تو پھر سمجھ لو اپنے رب سے تو ہم کی طرف جو ایسا کرے گا اپنا نقصان کرے گا. قرآن نے یہ بتایا ہے ہمیں تو وہ یہ نظام ہے کہ جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد دن جاری رہنا تھا. اب یہاں جو چیز ہے کہ رسول کی عطایت کرو تو وہ جو ایک مرکزی ملت کی حیثیت تھی، تو ایک سربراہ کی حیثیت تھی، قرآن کے مطابق فیصلہ دینے والے کی حیثیت تھی، وہ حیثیت حضور کے بعد بھی برقرار رہے گی. حضور کے جانشین اس نظام کے سربراہ یہی پورے سر انجام دیں گے. اب اس کے بعد یہی جسے ہم نے یہ کرنے الا کہا ہے یہ ہوگا کیا کہ پوری جماعت میں نہیں اس نظام اور اس مشن کی تقویت کا سامان بہن دیں. ان کے مطابق فیصلہ دینے والے کی حیثیت تھی، وہ حیثیت حضور کے بعد بھی برقرار رہے گی. حضور کے جانشین اس نظام کے سربراہ یہی پورا سر انجام دیں گے. اب اس کے بعد یہی جسے ہم نے وہ کرنے الا کہا ہے یہ ہوگا کیا
یہ پوری جماعت میں نہیں اس نظام اور اس مشن کی تقویت کا سامان بہن پہنچائے گی, اسے پروان چڑھانے کے لیے ہر قسم کی کوشش کرے گی, ہر قسم کی قربانی دے گی, اور اس نظام کی فنڈے میں تسلیم نہ پوری پوری عطاعت کرے گی, اس کے سامنے سر تسلیم خان کرے گی. ابھی جانے مان یہ تھا مطلب اس کا لال مزید آمن سندو ادا ہوگا فنڈے میں تسلیم, اور یہ تھی بنائے کرتے ہوئے سندین آدم ندی سن کی سب اس نظام کی تعید اور تکلیف کرتی ہوں کہ جو رسول کی وساطت سے جہاں کام ہو رہا ہے وہ جماعت میں نوین تم بھی اس کی تعریف کرے, تکلیف کا سامان بہن پہنچائے, اس کو کامیاب کرنے کے لیے ہر قسم کی تیاری دے, اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ پوری پوری اٹیک کرے جو کہ اٹیک کرنے کا حق ہے. اگلے والے نام قرآن کی آیات آپ کے سامنے آئے, ادھر سے خدا اور اس کے فرشتوں میں کچھ کرتے ہیں, حکم سندر نارائن سمند کے متعلق حضور کو ایک حکم دیا گیا ہے 9/100 میں بتاؤ اس کو تم جماعت المؤمنین جہاد کے متعلق تو وہ کہا تھا نا کہ انداز اور انتس کا دونوں کا ہوتا ہے, ضمن یہ آیت آگے سنا پیدا کی ہوئی آیت 112 ان اللہ ہسترا من المؤمنین اولیاءهم وانفسهم لئن لهم الجنة. آج کل جو بڑا چرچا ہو رہا ہے کہ صاحب قرآن کریم یا اسلام پرائیویٹ پراپرٹی جو ہے اس کی اجازت دیتا ہے, تسلیم کرتا ہے اس کو, اس لیے کوئی ایسا نظام جس میں پرائیویٹ پراپرٹی نہ رہے, ذاتی منفیت نہ کسی کی رہے, وہ اسلامی ہو نہیں سکتا. لمبی چاری بات سے تو چھوڑ دیجیے, ایک آیت کو دیجیے کہ مومن وہ ہے کہ جو اپنی جان اور مال دونوں خدا کے لیے ہاتھ دیکھ دے, سوچیے کہ جو چیز دوسرے کے ہاتھ میں دیکھ دی جائے, فروخت کر دی جائے, تو اس کے اوپر پھر ذاتی منفیت نہیں رہتی کسی کی. کتنا سمپل تھا کہ ہونا ہے, کتنی آسان سی بات ہے کہ ابھی جاری بات میں ڈرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے اس میں. لوگوں کو ہوتا جو ہے جب پہ میں دن میں انقرار کرتا ہے تو ان ذاتی ملکیت پرائیویٹ پراپرٹی کے اس میں جہاں تک جان کے اوپر بھی انسان کی ملکیت حاصل ہوئی ہے, اس میں تو وہ بھی بہت ہوئی ہوتی ہے. اور لال کا بھی حالت نہیں تھا خاص اس کی دیتی ہوئی چیز جب تک ضرورت نہ پڑے اس میں تک ایز ٹرسٹ کسی کے پاس رہ سکتی, امانت کے طور پر خرید کے وہ لے گیا ہے اور اس نے کہا ہے کہ ابھی رہنے دو میں آگے سے ہوا ہوں پھر آتے ہوئے لے جاؤں گا, اس لیے میں رکھو تم اپنے پاس اور دن کرو تو یہ میری ذاتی ملتی ہے ڈر. لیکن جب بات نظر میں آ رہے تو ہر چیز عقیدے میں آ جاتی ہے, تو یہ عقیدہ ہمارا یہی ہے صاحب کے جان اور مال خدا کے یہاں ہوتی ہی ہوتی ہے, ہوتی ہے اپنی منفی ہے مرنے کے بعد اپنے میں ڈالی جاتی ہے سب کچھ, اور وہ ہوتی ہی ہوتی ہے خدا کے ساتھ. دل وہ نہیں, دل تو عملی پروگرام کا نام ہے. جب مومن اس چیز سے اقرار کرتا ہے, جو وعدہ کرتا ہے کہ میں نے دیکھ لیا ہے, یہ سچ مچ بدھ وہ چیز ہوتی ہے کہ اس کی ذاتی ملتی ہے تو اس سے نہیں ہوتی. میں کہہ رہا تھا
کہ اس نظام میں مال جان دونوں بیچے ہوئے ہوتے ہیں سدھارتے ہوئے آسمان پر, یعنی ان کے عقیدے کے مطابق. ویسے بھی ایک ایسی غیر بڑی حقیقت ہے کہ اب اس کے ہاتھوں کی کوئی چیز دی نہیں جا سکتی. تو پھر یہ دیکھنے کی بات کیا, میری یہاں تو ڈائمنٹ نظری تھی نہیں نا, تو چیزیں بھی بول دیا ہم نے, نہ وہ خریدار آیا, نہ اس نے ہم سے مانگا, نہ ہم نے اس کو دیا. ٹھیک ہے جی, جب نلامی آیا گیا منگل میں جگہ ملانا تھا جی. دیکھتے ہیں ہم بھائی, لیکن قرآن جو ہے اس کے سامنے وہ بھائی جاتی کہاں رہتا ہے. سورہ فتح میں دیکھتے ہیں جہاں وہ دایا کا ذکر ہے, مطلب یہ دالین یہ دالین اللہ جو دلّہ فاتا ہے جی, یہ جو دیا کرتے ہیں, اب دیا کا لفظ تو آپ کو معلوم ہے نا, یہ جو دیا کرتے ہیں خدا کے پاس اپنی جان و مال, اس کا عملی طریقہ یہ ہے کہ تیرے پاس دیا کرے. اور یہ جو سوچا پکا ہوتا ہے وہ ہاتھ سے ہاتھ رہا یہ کرتے ہیں نا, سودا پکا, یہ جو سودا پکا کر رہا ہے ان سے کہہ رہے کہ یہ میرا ہاتھ نہیں ہے خدا کا ہاتھ. دوسرا عمل کیسے نکلی رہی تھی, یہ جو نمائندہ ہوتا ہے نظام حکومت خدا بندی کا, یہ عملاً اس کے ساتھ یہ چیز ہوتی. اور اسی لیے نبی کنسلٹن کے یہاں کہا گیا یہ من اوور من من ہنڈریڈ تھری یہ حج جو میں نے کہا تھا, جو سامنے آئی ہمارے کہا ہے جو خود من ہم والے ان سادہ تک, یہ اپنے اس معاہدے کی صداقت کے ثبوت میں جو مال لائے وہ میں ان سے وصول کر ہوں. تبھی یہ رایت اور یہ چیزیں انفرادی ہیں, بلاتا ہے کہ جو سب کی حکومت کے حق حاصل ہوئے, میں حکومت کو خدا بندی کروں گا, نظام اسلامی جب بھی میں حکومت کروں گا قرآن کی نیچے تو وہاں خود بھی میں نے آرام سے رہتا تھا مشہور کر رہی تھی, انہوں نے دیکھا ہوا ہے, انہوں نے میرا چاہتے لگ جائیں خود میں نے انداز ان سدا تھا مشہور کر رہی تھے. لیکن ایک مسلم کرنا جو ہے وہ تو بھانڈنی کا ہوتا ہے, اس کا کچھ فائدہ نہیں ہوتا. کہا تو تخت ہو رہے ہیں ان سے وصول کر, تاکہ یہ دنیا بھر کی خداستوں سے تحت ساتھ ہو جائے. کس طرح سے میں تو وقت ہوں ان کی نشو نما کا سامان جانتا تھا, یعنی وہ جو خود لیتا ہے نا وہ اپنی ذات کے لیے نہیں رہتا, وہ انہیں سامان مشروم نہ دھام پہنچانے کے لیے لیتا ہے. تو بچی ہوں یہی مادہ ہے زکات کا برادرا میں بھی آپ کو معلوم ہے کہ پرانے کریم میں حکومت خداوندی یا اسلامی مملکت کو کہا ہے کہ یہ زکات دیتی ہے. سامانوں نے زکات کی سامانے نشو نما, اس کا فریدہ یہ ہے کہ یہ انسانیت کو سامان نشو نما دہن پہنچائے. سورہ حج کی جو آئے پسند کا کوئی دن اچھا ہوتا ہے, 22 اور 31 بڑی اہم آئے. اللہ دینا ان مکنام کے عربے, یہ وہ لوگ ہیں کہ انہیں جب مملکت حاصل ہوگی, تمکن حاصل ہوگا, اسٹیبلش کریں گے اپنے آپ کو بھی اپنی حکومت کو, تو کریں گے کیا, اقام الصلاۃ نظام الصلاۃ قائم کریں گے. اور اگلا ہے وہ آتا وہ زکات, اور یہ زکات دیں گے. سدھار میں نظر آتا ہے کہ سب بات کیا ہوئی, زیادہ سے زیادہ ہمارے ہاں جو بڑا ماڈل خیالات والے ہیں وہ کہتے ہیں کہ حکومت زکات کو وصول کرے گی, اور پھر اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ اس کا حساب کتاب بھی الگ رکھے گی.
یعنی اسلامی حکومت کے باقی جو مناظر ہیں وہ تو مذہبی ہوں گے اور نہیں وہ تو ہوں گے سیکولر اور یہ ہوگا مذہبی تو کہتے ہیں کہ آج میں فون کرے گی یا نہ صاحب رکھے گی اور پھر جس طرح ہم چاہیں گے اس کے مطابق ہمارے اوپر فرق کریں گے جہاں یہ ہے وہ آتا رک جکات جب ان کی حکومت قائم ہوگی تو یہ زکات دیں گے عزیز عالم مرد آپ دیکھتے جا رہے ہیں کہ قرآن کی اصطلاحات اور الفاظ کو جب ہم نے ان کے معنی اپنے ذہن کی روح سے متعین کیے تو ساری الجھنیں پیدا ہوتی کری گئی قرآن سے پوچھئے کہیں کوئی الجھن نہیں باقی رہتی یہ سوال ہی پیدا ہوتا کہ زکات کتنی نکال دوں گا اڑھائی کی سر سال کے بعد کیا نصاب کیا شرح کس کو دینی ہے کہاں خرچ کرنا ہے سوال ہی نہیں زکات کے میں نے سامان نشو نما حکومت اسلامی حکومت کا فریضہ یہ کہ وہ سامان نشو نما وہاں پر جائے گی اور یہ وہ چیز جو یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہی گئی تو ان سے رسول کرو یہ مال جو انہوں نے بیچا ہوا ہے کہا کے لیے تو بچی نہیں ان کے لیے سامان نشو نما وہاں پر جائے اور آگے ہے وہ لفظ بس سندے الم وہی لفظ سندے الگ خدا کہہ رہا ہے کہ ہوندی جو سندی الگ تم میں بنائے کر تو خدا اور اس کے بنائے کا سندی الگ تم میں جماعت مومنین تمہارے اوپر جو شراب والی بات کرتے رسول سے حکم ہے سندے الگ جماعت مومنین کو حکم ہے کہ تم رسول کے ساتھ یہ کچھ کرو آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس کے طرح حسین کا تو سامنے آ رہا ہے امن اس مشن کی کامیابی کے لیے اس کو پروان چلانے کے لیے یہ سب کچھ اس کے لیے ہو رہا ہے خدا اور اس کے ملائکہ کی تائید حسین خود یہ کرتا ہے یہ اپنا مال و جان لا کے حاضر کرتے ہیں تو وہ اس لیے کہ میں سندے آ رہا ہوں اور پھر جو اس کے معنی تھے نا تاثیم و تجریف اپریسیشن بڑی بڑی چیز ہے عزیز عالم یہ ٹھیک ہے وہ دور ہی کھڑا کیوں نہ ہو وہاں سے اگر للکار کی اور چڑھ دو تو شاید کی اور جڑے ہیں کھڑا رہے تو کلا نہیں آئے گا بڑی چیز ہوتی ہے میں سندے ہمیں ہوں آگے ہے تم سب آتا کا سکن نہ ہوں تیری یہ جو اپریشیٹڈ چیز ہوگی یہ ان کے لیے بڑی بڑی تقسیم ہوگی قلب کا اضطراب رفع ہو کے اس کی جگہ سکینت حاصل ہو جائے گی اب سبل اللہ کے ساتھ جو الفاظ تھے آپ کے سامنے آگے برادران خدا اور اس کے ملائکہ یہ کرتے ہیں رسول سے کہا گیا کہ تم جماعت مومنین کے ساتھ یہ کرو جماعت مومنین سے کہا کہ تم اس رسول کے ساتھ یہ کرو اور اس کے بعد کہا کہ سلم ہی تسلیم ہے برادران عزیز آپ دیکھتے ہیں کتنا عظیم عملی پروگرام تھا یہ اور اس کے بعد جیسا کہ میں نے عرض کیا ہوا یہ کام تو شمشیر برہنا قوم ایک پیدا ہوئی تھی باطل کی ہر قوت کے ساتھ ٹکرانے والی ایک قوم دنیا میں عدل اور انصاف اور احسان کو قائم کرنے والی ایک قوم دنیا کا ہر باطل نظام کا طرفدار ملوکیت سرمایہ داری مذہبی پیشوائیت تاغوتیت ہر قسم کی ابلیسیت سب اس سے خائف تھی میدان جنگ میں ٹکراؤ سوچے ان کو مضبوط نہ کر سکی لیکن مقام شاد میں کھویا گیا یہ دیوانا انہوں نے آ کر کیا یہ اس کتاب کی حفاظت کا ذمہ تو خدا نے دیا تھا انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے الفاظ کو محفوظ رکھتے رہو اس کے الفاظ کو اس کے کانسیپٹ کو اس کے تصورات کو اس کی اصطلاحات کو معنی میں پہنا دیے کہ ایک مذہب کا سیما بن کے رہ گئی تلاوت کرو ثواب حاصل کرو بس اس سے زیادہ کچھ نہیں تلاب تھی تو یہ ہو گئی زکات تھی تو یہ ہو گئی اور یہ سب میں ادا جیسا عظیم پروگرام عزیز عالم مرد اس فریضے کی ادائیگی کی شکل یہ ہو گئی کہ آپ بیٹھ کے جو پڑھیے اللہ ہمیں سب میں آرام کر لیں
فریضہ ادا ہو گیا. مطمئن ہے پھر مدد کرتا یہ ہے کہ یہ جو چیزیں اس قسم کے نئے فارم کی ہوتی ہیں, ریچول کی ہوتی ہیں, ان کو اہمیت اتنی دیتا ہے کہ روز معاشر کے جان کے بعد بغیر ادبی سرخش اثرات لگا یہاں اس قدر کا اس کی اہمیت ہے. ادھر گروشیر کی اہمیت اتنی زیادہ جادگی کی ہوئی ہے صاحب کہ آپ دیکھیں ان کی گہرائیوں کے اندر یہ کا وقت ہے. یہ چیز جو ہے گروشیر کے فضائل روز کا پڑھنا, وہ کرنے کا قابل اور پڑھایا بھی جنہوں نے وہ آپ اس کی شکل دیتی جو میں نے شروع میں عرض کیا تھا پھر دوہرا دوں تو اللہ اور ملائکہ تنگو سمجھو اللہ اور اس کے ملائکہ یہ کرتے ہیں. اے جماعت مومنین تم بھی یہ کرو, اور جماعت مومنین جیسا میں نے کہا تھا کہہ جا رہی ہے اللہ ہم نے سننے ادا نمن تو انسان تیرے فروخت کر دے رہا ہے سامنے وہ کہی ہوئی ہے تیرے بندے اللہ پھر یہ چیز کے ایک بار کہنے سے تو شاید نہ سنا ہو پوری تصویر سے کہیں گے اے اللہ درود دے گا لاکھ لاکھ دانے کی تصویر دی جانے والی ورد اس کو ہوتے ہیں نبی سے اس کو ہوتے ہیں کیا بات کی کیا بن کے رہتی ہے. پھر اس کی برکات مچھلی پکڑی حضرت صاحب نے, وہ اس کو آتے آتے اگر ڈھونڈتے تھے تو وہ تری نہیں جاتی تھی زندہ کی زندہ اسی طرح سمجھ میں آئی بات کہ یہ کیا ہو رہا ہے. نکالا غور سے دیکھا اس کے بڑے کو لکھا ہوا تھا اللہ مسل لینا سوچے پھر آگے بات کہتا ہے تو مچھلی میں آگ نہیں چھو دی دے رہے تو درود بھی کیا ہوئے تو جب جس مسلمان کے سینے کے اندر درود ہے انہیں جانن بھی آگے چھو جائے گی. چل دو یعنی یہاں کی آدمی نے انگلی دے تو اسی وقت بنا لے تو تصویر بنا رہے تھے تو درود تو نہیں ہوتی ہے مچھلی لگ رہی ہے. برادران عظیم بڑی گہری سوچ کی باتیں ہیں کہ ہمارے ساتھ ہوا کیا ہے. کتنے عظیم پروگرام جو تھے اس کی کیفیت یہ ہوئی کہ دبی عشق کی آگ ہم ڈھیر ہے, مسلمان نہیں راہ کا ڈھیر ہے, اور اس آگ کو راہ کے ڈھیر میں تبدیل کرنے کے لیے ساری سازشیں ہوئی ہیں آپ کے ساتھ. یاد رکھیے گا کہ جی میں کسی کا چکا کر رہے تھا قرآن میرے سامنے ہے, قرآن ہاتھ میں ہو تو پھر نئی لکھی نہیں رکھی جا سکتی. سب سے بڑی خدا کی لانت اس کے اوپر ہوتی ہے. میں اپنی طرف سے ایک لفظ نہیں کبھی کہا کرتا. قرآن کریم عربی زبان میں نازل ہوا ہے, عربی زبان کے آپ کے یہاں اس کو بہت موجود ہے. آپ جا کے خود دیکھیے امام راغب کا ایک بہت لے لیجیے مسلموں کے بعد کا, دیکھیے کہ سب ادا کے ساتھ جب ادا آتا ہے تو دیکھیے اس میں کیا معنی لکھے ہوئے. پھر دیکھیے قرآن کی ان آیات کو تو جہاں جہاں یہ لفظ آیا ہے وہاں اس کے معنی کیا ہے. جو سمجھ میں تسلیمہ سے خود اس کی وضاحت نہیں کر دیتا ہے قرآن, لیکن اس سلو میں تو سیکھنا کہ میں نے بھی قرآن دے دے دیا, لیکن کیسے ہو گیا. میں نے ابھی سے لکھا کہ آج 465 کہا ہے کہ خدا کی قسم میں ایسا سمیلن نہیں ہوگا جو اپنے اقتدافی معاملات میں عزت فیصلے میں حاصل کرے اور پھر اس کی کیفیت میں ہو کہ دل میں گرانی محسوس نہ کرے نہ سلو میں تسلیم ہے یوں حق کرے تسلیم ہم کرے. یہاں آپ مانے کیجیے کہ سلام دے دے بات نہیں بنتی. یہ تھی چیز عقیدہ میں مان جو حقیقت خراسات میں کھو گئی,
یہ امت روایات میں کھو گئی. تو جتنی فضیلتیں یہ جتنی برکات یہ جتنے ثواب اس روپ کے کہے جاتے ہیں وہ سارے ان روایات کی روح سے ثابت کیے جاتے ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 2.5 سال بعد کے ایجاد کے وضع ہوئے اجمیر کے دور میں, اور وہ آپ کے یہاں اب عین دین بن گئے. پلے میں تسلیموں سے جو آپ نے سنگا خداوندی آباد کرنا تھا وہ آپ نے چند انفاظ کے دہرانے سے کر دیا تھا, اور پھر آگے بات چلی. میں نے پچھلی دفعہ بھی غور کیا تھا اور بار بار دہرا دوں, میرا تعلق کسی مذہبی فرقے سے نہیں, فرقہ پرستی تو قرآن کے لیے شرک ہے. اللہ کا احسان ہے کہ اس شرک سے میں بچا ہوا ہوں. اس لیے جب کبھی اس قسم کی کوئی بات آئے گی تو یہ نہ کبھی کسی فرقے کی بات آتی ہے. اللہ عمر صلی اللہ محمد, یہ تو چیز آگے ان اللہ اور ملائے کرتا یہ سندونا عالم نبی کے لیے, اور اس کے بعد اللہ عالم محمد. آپ نے دیکھا تو یہ آپ کی نمازوں کے اندر درود جرم ہے جس کے بغیر نماز نہیں ہو سکتی. اس درود کے اندر اتنی سی چیز جو تھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب کی بات وہ تو خدا کی تھی, آگے اس سے یہ اضافہ تھی. انہوں نے یہ اضافہ کیا, ادھر سے شاید اس کا توڑ ہوا. آلے ہی یا اصحاب ہی دیکھا اس کا تو انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات میں سے کسی پر کچھ کام دینے کی, انہوں نے اس کے آگے وعدہ اگوا دی. اب تو معلوم ہے نا مکمل کرنے کے لیے ہوتا ہے. انہوں نے کہا کہ میں اتنا ہی ہے اللہ چندر محمد آل محمد آپ کو معلوم ہے نا وہی تک سنیے کے درود کے اندر آگے اصحاب ہی اور آج ہی شامل کیا جاتا ہے ان کے طور کی وجہ سے اندازہ لگائیے برادران کے لیے کیا کر رہے ہیں. نماز کے اندر نماز کے خاتمے سے پہلے یہ فرقہ بندیاں جو ہیں ان کو دوڑاتے چلے جا رہے ہیں. آل محمد سے مراد نہ ہوتی ہے سلاد, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ آل جو ہے. آپ سوچیے یہ سنی جو ہے وہ تو بہرحال اس میں یہ ساتھ کہتے ہیں نا, آل بھی ساتھ کہتے ہیں, اس کے بعد وہ کتنی اضافہ کرتے ہیں آل کے نام یہ چاہیے. یعنی سید کے خلاف آج 420 کا مقدمہ کیے ہوئے ہیں عدالت کے اندر, غور کی نماز کا وقت آ جائے تو نماز کے اندر اونچے اوپر دلی کے خلاف دیکھ رہے ہیں جس کو آپ عدالت میں جا رہے ہیں, مطلب بڑا فروغی ہے نا بے مان. عدالت کہتی ہے آگے بیان کا حصہ جو ہے اس کا تھا جو گھر میں تو گروپ میں جانا. سیٹیں بیٹھتی ہیں تو گھوم بھی ہوتا باہر نکل کے نکلے ہیں ابھی جانا نہ پھر وہ میں بات کروں گا. سینے کے زخم چھپ جاتے ہیں جی, دین کو عظمت کا بنا دیا. لیکن عام انسانوں سے مذاق کرنا تو پھر بھی معاف ہو جاتا ہے, خدا سے مذاق کرنے والی قوم جو ہے اس کو کبھی بخشا نہیں جاتا. میں زور و بتا رہا ہوں ضلع اگر مسما کرے باؤ میں حد میں نندا کہیں نہ بات ہوتا یہاں کہیں وہ قوم جائے ضلع و مسمت کی مار خدا کا مذہب ان کے اوپر جو ہے مسلط رہے گا. اللہ وسطہ دے ہوں میں جمد ہوں کہ اس کو بیا نہیں جانا ہم سے مذاق کرتے ہو. خدا اس قسم کا مذاق کرے گا کہ غریب اخبار ہو کے راجا گری نہ سولیے تو محتاجیوں کی ظلمات کے اندر اس قدر
ہم جو ہو کے تم چلتے کرے جاؤ گے تو روشنی کی کرن تک تمہارے سامنے آئے گی. خدا سے مدد کرتی ہے, اس کو دین سے مدد کرتی ہے. سازش یہ اس قسم کی چیزوں کو پھر اہم دین بناتا تمہارے سامنے. برادران حریف, یہ تھا سلو والا اب آج لائیے پھر وہ آیات سامنے جو بتا 155 پہلے جہاں سے بات شروع ہوئی مسجد سے بھی پہلے یا یہ اللہ سعین کو صدر پڑا تھا بنا تو کنگو بھی من جو کلتی سبھی اللہ امداد دیکھ رہے ہو ان مجاہدین کا تذکرہ ہو رہا ہے جن کو خدا اور اس کے فرشتے سلاد بھیج رہے ہیں, جنہیں حکم ہو رہا ہے کہ تم بھی نبی کے ساتھ سلاد میں شامل ہو, جنہیں کہا جا رہا ہے کہ سر تسلیم خم کر دو اس نظام کی تکلیف کے لیے, ان کا ذکر ہو رہا ہے. تو اس راہ کے اندر یہ سلاد بھیجتے ہوئے جو اس طرح سے سر دے دے ان کو یہ نہ کہو کہ وہ مردہ ہے, مردہ تو تم ہو کر بات. اور ان کی کیفیت یہ ہے کہ بلا نب نگلنا تم بشین میں الفاظ ہے بل جو نب تم میں نلندار بل انسو سے بس فراد قدم قدم پر ان کے ساتھ تقادمات ہوں گے, مشکلات نوائز اور مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا, جانیں دینی پڑیں گی, مال خرچ کرنا ہوگا, ضیاع ہوگا اس کے اندر کمرات کا محسوس کا, یہ سب چیزیں ہوگی. بس شرف صابرین الذین اور رسول کچھ خبریں دے دے درخشندے مستقبل کی تین لوگوں کے لیے کہ جو جان کے کھڑے ہو گئے اس راستے کے اوپر, جن کی کیفیت یہ ہے کہ اذا اصابت المصیبت جب کوئی نئے چیز لگانے کے قریب پر ان کے سامنے سے دباؤ ہوتی ہے تو دراہ ہوتی ہے تو ان کا اعلان یہ ہوتا ہے کہ ان للہ و انا الیہ راجعون, ہم نے تو اپنے آپ کو دیکھ لیا ہوا اس کے ہاتھوں, ہمارا ہر قدم اسی منزل کی طرف اٹھے گا جو ہم نے متعین کر لیا خدا کے ذہن کے مطابق, ہمارا قدم کسی دوسری طرف نہیں اٹھتا. اور یہ کچھ کہنے والوں اور جو کچھ کرنے والوں کے متعلق یہ ہے ادا کا ادے ہوں سدا ہوا تم نے بندے اس تلوار سے اب معنی نہیں کیے جا سکتے. نظام میں بھی کہا کرتا ہوں کہ قرآن کا ترجمہ نہیں ہو سکتا, مفہوم سمجھا جا سکتا ہے. خدا اور اس کے ملائکہ کی کائنات کی قوتوں کی تائید اور نصرت ان کے شامل حال ہے, وہ ان سے ان کی اس مشن کو پروان چلانے کامیاب بنانے کے لیے ہر قسم کے سامان ان کے لیے مہیا کرے گا. رحمت ہوں وہی سمانے میں شور نہ دیتی رحمت کی حیثیت سے آ گیا, کہا کہ تم دعائیں مانگتے تھے یہ درخت پر مستقیم ہے نہ اولاؤ کا حمل موقع دوں, یہ ہے لوگ جو صراط المستقیم کے سیدھے چل رہے ہیں, تم سے ابتدا کی دعائیں مانگتے تھے نا, یہ کچھ تم کرو. اور ہم نے اسی نماز کے آخر میں جس میں پہلے یہ دعا مانگی تھی, اسی نماز کے آخر میں ہم نے اللہ صلی اللہ علی محمد و آل محمد کے کہہ کے سمجھ لیا کہ یہ فریضہ جو تھا صلات اللہ کا یہ تو ہم نے پورا کر دیا. نتائج ہمارے سامنے, حضرہ نے نام میرا خیال ہے کہ بات واضح ہو گئی ہوگی, اگر تو پورا درد اس نے لے لیا, لیکن بڑا اہم مقام تھا اور یہ کچھ کہنے کے بعد قرآن پھر آگے نہیں چلتا ہے. وہی جو حج کے متعلق, وہی جو تمام دنیا کے الجھے ہوئے معاملات سنوارنے کے متعلق جو اجتماع ہو رہا تھا اس میں آتا ہے, پھر اس کی طرح کی جزیات میں بھی آتا ہے. ایک بات اگلی آیت میں یہ آ گئی ہے تو میں اس کر دوں کہ اس نے کہا تباہی ترقیوں کو کوئی راستہ نہیں یاد رکھتی. جب یہ دین عرب میں نہیں تھا, کانا تو موجود تھا,
جو قومی حیثیت تھے اسی کچھ پرستشی کیا کرتے تھے، کچھ رسومات ادا کرتے تھے، کچھ بڑا ہنر تھے، جو سکا اور نروا کی پہاڑیاں چھوٹی چھوٹی جو ہیں ان کے متعلق یہ ذہن میں تھا کہ یہ متعدد پہاڑیاں بن گئی ہیں، ان کے اندر نہیں چلنا چاہیے، جانا نہیں چاہیے، بہت متعدد ہیں، اور اس کے لیے آپ کو معلوم ہے کہ وہ ایک روایت جو تھی وضع کی ہوئی نہیں تو آپ سے بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے شیر خوار بچے کو اور اپنی بیوی کو دوسری بیوی کے جلاسے کے کہنے کے مطابق اندازہ لگائیے، ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہو رہا ہے آپ کی روایات میں، یہ اس بیوی کو اور اتنے شیر خوار بچے کو لایا کر یہاں وادی غیر دی بڑوں میں، کہ جہاں کوئی آبادی تو ایک طرف رہی، کوئی کسی لگاتار کا بھی معلوم شان نہیں تھا، گھاس کا چن کا بھی نہیں تھا، یہ کچھ تھا، وہاں لا کے اور ان کو چھوڑ دیا یہاں تنہا اور آپ چلے گئے، اور یہ بیچاری مانتا کہ ماری ماں حضرت عائشہ جب بچے کو پیاس لگی ہے تو وہ ڈھونڈتی پھر رہی ہے، پانی نہیں کہیں ملتا، بھاگے بھاگے جاتی ہے، وہ ایک ٹیلے پہ چڑھتی ہے کہ دور سے کہیں پانی نظر آئے تو وہاں سے پانی لائے، جاتی ہے تو وہاں ڈر پیدا ہوتا ہے کہ بچے کو چھوڑ دے ہی پیچھے سے کہیں تو ڈھیل نہ اٹھا کے دے جائے، پھر بھاگتے ہوئے چلی آ رہی ہے اور بچے کو آ کے پھر دیکھتی ہے، پھر اس کا منہ چونتی ہے، پھر اس کو بتاتی ہے، پھر بھاگتی ہوئی جاتی ہے، یعنی یہ آپ کے ہونے کی ایک ہے، یہ سفائی مرنا تو مکمل سے، اور اسی کے تازے ان لوگوں نے سمجھ لیا کہ یہ بڑی مقدس پہاڑیاں ہو گئی، یہ وادیاں بڑی مقدس ہیں، ان میں چلنا پھرنا جو ہے بالکل نہیں چاہیے، مقدس مقامات میں یہ ہوتا ہے نا کہ وہاں پاؤں میں کسی انسان کا پڑ جائے بے حرمتی ہو جائے گی ان کی، ان میں سفید اندر رہتا ان شاء اللہ، یہ پہاڑیاں جو ہے جیسا ہم نے تمہیں کہا تھا کہ اس قسم کی چیزیں تو سمجھ بھی ہیں، میں پڑوں گا جب تاریخ میں آؤں گا تو پھر یہ سمبل کیسے بنے ہیں، یہ مداخلت کا سامان بہن پہنچاتی تھی، اس کام کی ڈیفینس کا کام دیتی تھی یہ پہاڑیاں، اس کا ایک ذہن یہ قرآن ایسا ہی تھا جیسے ہم 63 میں آپ نے اس لہر کے متعلق اپنے ذہن میں بات قائم کی تھی، صاحب یہ اتنی سی چیز ہے، اب اگر ہم یہ کہیں کہ صاحب اس نہر کے پانی میں آدمی بھی بولنا چاہیے، ہمارے ہاتھ جو ہوتے ہیں گندے ہیں، یہ پاکیزہ اور مقدس نہر، اس کا پانی بھی نہیں پینا چاہیے، اس میں نہانا بھی نہیں چاہیے، اس کے گرد بیٹھ کے رام جپنا چاہیے، صاحب تمام ترقی آ گئی، صاحب تمام حج جن بیٹھ آ گئے تمہارا جو آئے اس کانفرنس کے اندر سالانہ ہو یا ایمرجنسی میٹنگ ہو، یاد رکھیے حج جو ہمارا چاہیے نے آج تو وہ ہے جو متعین طور پر معلوم ہے کہ سال کے بعد یہ اجتماع ہوگا، اور اگر ہنگامی اجتماع آپ کی ضرورت ہے تو فوراً بلائیے مجھ سے اپنے اقوام کی مسلمتوں کے نمائندوں کو، فوری ہنگامی اجلاس میں اسے ہونا چاہتے ہیں، کہا کہ جو اس کے لیے جہاں آئے فلاح جناح علیہ ان جب تذکرہ بہما، تو اس میں کوئی بات لگائے کہ ہم گناہ کی نہیں ہے کہ ان کے اندر ان چلے پھرے آ کر خود تبدیل چیز بن گئی ہے، اور اب آپ کو معلوم ہے وہ حج حج کر رہا ہے، ان کے پتا کوئی بین استفاد اور مروا وہ بھی بھاگتے ہیں ان دونوں کے اندر چکر لگا لگا کے، اور جو مزدور ہوتے ہیں سنا ان کے اوپر جو ویل چیئر جو ہے ان کو بٹھا کے ان کو وہاں سے چلاتے ہیں، ساتھ ڈیرے وہاں کرنے ہوتے ہیں، یہ بات نہیں اس میں سبان پرستی کی بات نہیں ہے، یہ چیزیں سی جاتے ہی کچھ مقدس نہیں ہو جاتا، شاعر کا کام دیتی ہیں، وہاں پھر وہی بات جو پہلے میں نے عرض کیا تھا قرآن لے آتا ہے، تو یاد رکھو یہ چیزیں صرف سمبل کی رہتی ہے، رمان کا قبضہ آخر بات تو یہ ہے کہ تم دل کی رضامندی سے وہ انسانی کی بھلائی کے لیے کیا کیا کام کرتے ہو، یہ ہے وہ چیز کہ جس کی وجہ سے شاکرن نعمتوں کا پھل دینے والا ادون جاننے والا تم کس لوگوں سے کیا بات کرتے ہو، شاکر کا لفظ آپ دیکھتے ہیں یہاں کہاں آیا ہے،
محنتوں کا پھل دینے والا, بھرپور نتائج دینے والا. یہ بھی کوئی ایسی بات ہے جس میں کچھ محنت کی جا رہی ہے, اس کے بھرپور نتائج بھی سامنے آئیں گے. یہ اگلی چیز کہیے جانے مان. آج وقت میں اگر دو تین منٹ باقی ہے, بہت اہم ہے. ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب اولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. کہا یہ اس طرح سے وضاحت سے ہم نے بیان کر دیا, مقام ابراہیمی کیا تھا, قبلے سے مقصد کیا تھا, حج سے مقصود کیا تھا, مطلوب کیا تھا, یہ ساری چیزیں ہم نے کتاب میں بیان کر دی. عزیزان من غور پر رسی جو یہ کتاب قرآن کیا گیا یہاں, تو یاد رکھو بعد اس کے جو ہم نے اس کتاب میں وہ سب کچھ واضح کر دیا جو اس کے اوپر پڑتا تھا, پردے کے اندر اس کو چھپا کے رکھے, جو ان چیزوں کو کتمان کرے, ان کو چھپائے, ان کو باہر نہ آنے دے اور ان کو نئے رسومات بنا کے دنیا کے سامنے پیش کرے. اور اس کے بعد ہمارا کیا جاتا, معروم ہو جائے گا وہ ان تمام برکات سے جو ان کے اندر خدا نے رکھی تھی, اور وہیں سے معروم نہیں ہوگا. اس دنیا سے بھی جہاں جہاں ان کو یہ چیزیں ملیں گی, ان تمام ہر قسم کی آکاشوں اور سہولتوں سے اور درختگی اور پابندگیوں سے معروم ہو جائے گی یہ قوم, جو ان چیزوں کو جو خدا نے اپنی کتاب میں وضاحت سے بیان کر دی تھی ان کو چھپائے گا. آپ نے دیکھا کہ ان تمام چیزوں کی جو اصل اور حقیقت و غایت اور روح ہے وہ چھپائی ہوئی ہے آپ کی نگاہوں سے, جو کتاب میں واضح طور پر موجود ہے. روایات کے پردوں نے ان کو سب کو چھپا کے رکھا ہوا ہے. کہا یہ کیسی یہ چنتی آ جائے, لیکن اس میں اب بھی مایوسی کی کوئی بات نہیں تھا. قرآن ہے نظر یہاں سے آتا تھا کہ بس ختم ہوئی ہے قوم جس نے وہ کچھ کیا ہے, جس نے ان حقائقوں کو چھپایا ہوا ہے اور نہ رسومات لوگوں کے راوی کہا نے ان لذینا تابو یا اسبہ, جو لوگ اپنی پروش سے باز آ جائے پھر اپنی اصلاح کرنے. عزیز عالمان سنیے اگلا لچ, وہاں یہ کہا تھا کہ جو چیز ہم نے واضح طور پر کھول کے بیان کر دی, جو اس کو چھپا کے رکھے اس کے ساتھ یہ ہے. یہاں تازہ اور اصلاح کے ہے وہ دئیے, جو بات قرآن میں کہی ہے اس کو اعلانیہ واضح طور پہ جو پھر کہنا شروع کر دے. یاد رکھیے کہ اڑائے گا اطوب آ جائے ہی وہ انس کا باب الرحیم, ان کی طرف ہم پلٹ کے آ جائیں گے. دئیے دیکھا چھپائی ہوئی باتوں کے متعلق ہوتا تھا, یہ ہے پیدا یہ ہے کہ دین کو مذہب جو بنا دیا ہے مذہب کو پھر دین بناؤ, بتاؤ قرآن نے یہ کیا کیا چیزیں دی تھی, ان کی رائے تو مقصود کیا بتایا تھا, یہ ہے پیدا یہ ہے اتنا, ایسا کر دو گے پھر ہم بھی پلٹ کے تمہاری طرف آ جائیں گے. اور جن کی طرف خدا پلٹ کے آ جائے, آپ سوچتے ہیں کہ دنیا میں ان کا مقام کیا ہوتا ہے. سننے لگے کہوں گا بات, لیکن جو اسی حالت کفر کے اندر جیے انہیں حالت کفر کے اندر مر جائے گا, ہم کو سارے ملائے کا علیہ ملانا سننا ہے ملائے کا تو بننا کہ معلوم سارے دینا کی ہے, پھر تو معرومی ہی معرومی ہے. آپ کو پتا لانت کے معنی معلوم ہوتی ہے, ہر قسم کی معرومی ہے ان کے لیے ہے. اور تو اور خدا کی طرف سے معرومی تو ایک طرف کہا, جو بلندی کردار کی بنا پہ عام انسانوں کی طرف سے جو کچھ تمہیں محنت ہونے والا ہے اس سے بھی معلوم رہ جائے گی وہ قوم کہ جو ان حقائق کو چھپا کے دین کو نظر میں بدل دے گی, شاعر کو مقصود سمجھ لے گی, رسمیات کو مطلوب سمجھ لے گی. اس قوم کی کیفیت یہ ہوگی خدا کے انعامات سے معرومی, کائنات کے انعامات سے معرومی, دوسرے انسانوں کی امداد و تکلیف سے معرومی, بھیڑ کے ٹکڑوں کے اوپر وہ قوم زندہ رہے گی دنیا کے اندر. خالدین فیہا لا یخفف عنہم العذاب ولا هم ینظرون, انہیں نہ محنت دی جائے گی نہ ان کی تباہی اور عذاب میں کسی قسم کی تخفیف کی جائے گی. یاد رکھو بچنے کا طریقہ ایک ہے, لا الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم, اس ایک خدا کے اقتدار کے سامنے جھکو, اس کی اس کتاب سے معلوم کرو کہ اس نے یہ کیا کہا ہے. اس کے سوا کوئی اور الہ نہیں ہے, وہی رحمان و رحیم ہے. ہم سورہ بقرہ کی آیت 163 پر آگے برادران عزیز 164 سے ہم آئندہ لیں گے.
ربنا فتبين لنا انك انت السميع العليم. ذرا